نقطو بیان کیا جو مرشد ہاتھی پاک میں عقیدت ایمان وساط مشتمل ہادی پاک کے حضور میں جے کدیں کو ویٹھو ہوجے تا ان کے چھا کرنوا اذان اچی ویا بانگ ملی ویا نماز تیارا گل پگل جی رڑ تھی پوے ہانے تالو چھا کرے ہادی پاک کے حضور میں ویٹھوا اسان جو لاکر و لطیف مرشد ہادی پاک پیرن جو پیر چوے تو صبت سپیران جی ای پن وڈی حاجت صبت سپیران جی ای پن وڈی حاجت قضا کر نماز وقت ورائن سو شاہ صاحب چوے تو تنے بھاگا مرشد جو حضور نہ چھڑ جائے وری بھی ہر صدی جو کیا ذات بے بھیرے بھاگ ملے اج نا اوتا کن میں سندی جو کیا ذات سارے سناسن کے رنم ساری رات سندی جو کیا ذات بے بھیرے بھاگ ملے مرشد تو جوے تنی بھاگا نہ چھڑ جائے نماز قضا تھی پوندی مالک قبول کھلو مرشد جو حضور بیہر ملے یا نہ ملے امیر خسرو رحمت اللہ علیہ مرشد ہادی پاک دے حضور میں بیٹھوا وہ مرشد کے بت تو سڑے بت یہ نہ ہے کہ پوجی دا ہے نا بت دی من ہے محبوب معشوق سونو اسی اے ہادی پاک جے آستان کے ہو بت کدا تو سمجھے جے میں بت رکھل ہدا بت خانو سو امیر خسرو رحمت اللہ علیہ چوے تو رمم در بت بت کدا شینم رمم در بت کدا شینم بپے سے بت کنم سجدہ اگر یا بم خریدارے فروشم دین و ایمارا چوے تو جرے ماں محبوب دے مرشد ہادی پاک دے حضور میں تو ونا ماں سجدو یونی کے تو کیا سب پوچھ میں تھوڑی سے کوئی ملو تو باہ بارے کفرائیں ماں انہوں کے جوان تو ارے کو خریدار کو لے بٹو جے کنی مکے خریدو گھڑا ملی ونے اے تو والو دین ایمان ماں نکلی جا بس مکے حدی بھائیو حدی بھائیو ماں کھپا جے جا میں ہوں جو جے ہو کی ماں بس مکے ہو مرشد حدی پاک جو حضور کافیہ سوچے میں تو آسان تیرے پیچھے دین تے ایمان چھڑیا محبوب سائیں تجھے پچھاں سے لگائیوں تجھے حضور میں بیٹھائیوں تجھے تو میں دیدہ آئیں ہارے اوے دیدہ کیا ماں باہر کٹا سجن ساتھ ہکڑی یہ تھے اکھیاں دار کر ساری جماعت نہیں چھوڑی نہ کرے مرشد لطیف بیٹھائی گھوٹو چوے تجھے کری ہکڑو لامو اکھ چنبب بے مکاپا جو محبوب جدا تھے تجنا اترو بھی چھوڑو پہنچو سجیو بھی چھوڑو سوچے تو مجھو دیدہ تو سان دیدہ ملیو پہنچوائن ہانے نہ مکے نماز دی ضرورتا نہ روزے جی ضرورتا زو جی ضرورتا نہ تقوی جی ضرورتا او امیر خسرو چوے دورے ملا بارو کر کو خریدار کو لے وٹھے ما دین ایمان دکری ہے جا مکے محبوب جو حضور کر دیا مجھا میٹھا سائی اللہ تمہاں کے اساں کے پنجے حدی پاک جی حب سکھ ایمان عقیدو ویسا پت دت دیدو آمین قضا کے ادا جئی نہ وجاں زہر کے دوا اے دوا کے زہر جئی نہ وجاں بنا پردے نہ آسا رندن جی محفل میں مبادا توکھے خدا جئی نہ وجاں